हाय दोस्तों, उम्मीद है आप कुशल मंगल होंगे। हमें एक शादी की दावत आ गई है। मुंबई में शादी है 18 जुलाई को। वहाँ बारिश बहुत था। दो चार दिन पहले सोशल मीडिया पे उसके क्लिप देख चुका था, इसलिए मैं शादी जाना कैंसिल कर रहा था। मगर आज वहाँ से जो पहले गए थे हमारी बीवी और बाकी रिश्तेदार, उनका फ़ोन आ गया कि बारिश वहाँ का रुक गया है। तो अब मैं आज निकला हूँ मुंबई के लिए। सोलापुर से मुंबई के लिए 450 किलोमीटर दूरी पे है मुंबई। वहाँ शादी को निकला हूँ। तो चलो आपको उस शादी का नज़ारा दिखाते हैं। ये हमारी भतीजी सनोवर की शादी सुवेल से होने जा रही है। दोनों भी इंजीनियर है। वेन्यू है क्रिस्टल हॉल, एक्रेस क्लब, चेंबूर, मुंबई। रेल का रिजर्वेशन न होने से मैं स्लीपर कोच लग्जरी बस से निकल चुका हूँ। सोलापुर से मुंबई का सफ़र अब शुरू हो चुका है। रात का वक्त है, सभी तरफ अंधेरा ही अंधेरा है रोड पे। ये पूना सिटी का नज़ारा है। पूना सिटी पूरी दिन भर चहल पहल रहती है। इस सिटी में अब पूरी सो चुकी है। अब मैं नवी मुंबई के वासी सिटी में आ चुका हूँ। अब हमारे यहाँ के भाई के घर में जा रहा हूँ ऑटो से। ये पाम बीच रोड है, यहाँ का मशहूर रोड है ये। यादगार शादी रहेंगी ऐसे बारिश में। ये ऐसे बारिश में यादगार शादी रहेंगी। अब शाम के 5:15 बजे है। 7:30 बजे निकाह शादी है। हम निकल पड़े हैं उस शादी के लिए। आज सुबह से जोरों में बारिश शुरू है। यहाँ से हमको मुंब्रा जाके हमारे एक भाई को पिकअप करना है, फिर वापस इसी रास्ते से पीछे आकर खाड़ी पुल के रास्ते से चेंबूर जाना है। बारिश और जोर से शुरू हो गया है। सब रास्ते पे पानी ही पानी है। बिल्डिंग तक नहीं दिख रहे। देखो क्यों देख बारिश में। तो वापस और इधर जाने का। हाँ, यहाँ से जो टन लेक जाना। वो देखो नहीं, वो क्या बोलता। हाँ ठाणे से जाएंगे। हाँ ठाणे से जाएंगे तो भी उतना पड़ता। हाँ और ठाणे से और डेंजर रास्ता है उधर से। हाँ पानी जमा होने के, नहीं जमा होने की जरा कम हाँ। chances इधर है। पानी इतना नहीं जमा होता न्यू बॉम्बे उधर में। है ना, बहुत हाँ पानी जमा होने का घाट को और इधर उधर। हाँ हाँ उन्हें नहीं समझेगा तो उन्हें अजीत लगेगा। ठाणे से हाँ चल, ठाणे से चल। हाँ। रास्तों पे ज्यादा पानी आना शुरू हो गया है। अब ज्यादा बारिश हो या ज्यादा धूप हो, मुंबई मगर कभी रुकती नहीं, वो चलते ही रहती है। ये मेरा चचेरा भाई जिलानी सैयद है। यहाँ एक इंजीनियरिंग कॉलेज में वो प्रोफेसर है। वो हमें सगे भाई से ज़्यादा प्यार करता है। हम दोनों भाई नवी मुंबई वासी से मुंब्रा की ओर बढ़ रहे हैं। बाहर जोरों से बारिश शुरू ही है। इतने बारिश में बम्बई भी रुकने का नाम नहीं ले रही है। यहाँ तो नदी जैसा पानी वाला है। यह सिलपाटा चौक है।
यहाँ से आगे हम मुम्बरा को जाके हमारे दूसरे भाई को पिकअप न कर सके, हमको यहाँ से रिटर्न फिरना पड़ा और हम नई मुंबई वापस निकल पड़े। वहाँ से हमें चेंबूर शादी को जाना है। चेंबूर आने के पहले हाँ बिहार से ना बिहार से। हाँ हाँ हाँ, अब तो बहुत जोर में चल रहा है। सिंधी कॉलोनी भी मेरे खड्डे भी थे ऐसा ना। और मेरे साथ तुझे भी तकलीफ हो जाएगा। क्यों? तुझे धक्का मारना पड़ेगा ना गाड़ी को। आएगी क्या तू देगा तेरी लेके? जोर लगा के हैशा हैं? जोर लगा के हैशा। अच्छा नवी गाड़ी लिया चाहे वो नहीं लिया माजा है ना, नहीं तो ऐसे बरसात में वो गाड़ियाँ हो ये होती थी। अब हमारी कार वाशी के खाड़ी पुल पे आ चुकी है। यहाँ से सीधा चेंबूर शादी की जगह हम जा रहे हैं। ये खाड़ी पुल का नज़ारा बहुत ही सुंदर दिख रहा है। बारिश की वजह से थोड़ी सी ट्रैफिक कम है। आखिर में हम जैसे तैसे क्रिस्टल हॉल आ पहुँचे जहाँ पे शादी होने जा रही है। है तो अस्सलाम वालेकुम। दामाद मुबारक हो। थैंक यू, शुक्रिया। अब इतनी तकलीफ हुई हमको आने, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। अरे तू उधर गयाच कहीं तू इधर मैं उन्हें फोना कर रहा था कि ले को आओ हमको, फिर वो वहाँ तक गए कैसा तो छः फाटे तक, उसके आगे जात नहीं सके। काजी साहब कहाँ जाओ बोलते काजी साहब? इधर इसके भाई के घर पे था। तो इतनी बारिश की इतनी तकलीफ हुई, वो हर रास्ते पे ये क्या लेता है। आओ तो काजी साहब आगे आओ तो। सलीम भाई हाँ बैठो। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। उधर था वो दामन मुबारक वाशी में ठहरे थे ना। ये शादी का क्रिस्टल हॉल है। यहाँ पे रिश्तेदार जमा हो गए हैं। हॉल में आने वाले मेहमानों को वेटर लोग स्टार्टर और कोल्ड ड्रिंक दे रहे हैं। ये दुल्हन है जो हमारी भतीजी है। थैंक यू थैंक यू। अब निकाह शुरू होने जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। अव्वल कलिमा तय्यिब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दूसरा कलिमा शहादत
أشهد أشهد أن لا إله أن لا إله إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك له لا شريك له وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله آمنت آمنت بالله بالله كما هو كما هو بأسمائه بأسمائه وصفاته وصفاته وقبلت وقبلت جميع جميع أحكامه أحكامه إقرار إقرار باللسان باللسان وتصديق وتصديق بالقلب. میں بحیثیت وکیل اور قاضی صنوبر بنت غلام غوث سید آپ کا نکاح کرنے کی غرض سے حاضر آیا. کیا آپ اپنے نکاح کا قاضی اور وکیل تسلیم کرتی ہیں؟ جی ہاں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سہیل ابن دستگیر لمترے کے ساتھ آپ کا نکاح ہونا قرار پایا ہے. 20,786 روپے مہر معجل بشکل گولڈ علاوہ نان و نفقہ اور سکنا کی شبیر احمد شیخ کی گواہی میں اور اسماعیل قاسم لامترے کی گواہی میں و دیگر حاضرین مجلس کی موجودگی میں کیا آپ اپنے نکاح کی اجازت دیتی ہیں؟ جی ہاں میں اجازت دیتی ہوں. محمد سہیل ابن دستگیر لمترے کے ساتھ آپ کا نکاح ہونا قرار پایا ہے. 20,786 روپے مہر معجل کے عوض میں علاوہ نان و نفقہ اور سکنا کی بشکل گولڈ شبیر احمد شیخ کی گواہی میں اسماعیل قاسم لمترے کی گواہی میں و دیگر حاضرین مجلس کی موجودگی میں کیا آپ اپنے نکاح کی اجازت دیتی ہیں؟ جی ہاں میں اجازت دیتی ہوں. محمد سہیل ابن دستگیر لمترے کے ساتھ آپ کا نکاح ہونا قرار پایا ہے. 20,786 روپے مہر معجل کے عوض میں علاوہ نان و نفقہ اور سکنا کی بشکل گولڈ شبیر احمد شیخ کی گواہی میں اسماعیل قاسم لمترے کی گواہی میں و دیگر حاضرین مجلس کی موجودگی میں کیا آپ اپنے نکاح کی اجازت دیتی ہیں؟ جی ہاں میں اجازت دیتی ہوں. صنوبر مبارک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اول کلمہ طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. دوسرا کلمہ شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ
وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بحیثیت وکیل اور قاضی سہیل ابن دستگیر لمتری اپنی موکلہ سنوبر بنت غلام غوث سید کو آپ کے نکاح میں 20,786 روپے مہر معجل کے عوض میں بشکل گولڈ شبیر احمد شیخ کی گواہی میں اسماعیل قاسم لمتری کی گواہی میں و دیگر حاضرین مجلس کی موجودگی میں آپ کے نکاح میں دیا کہ آپ نے قبول کیا؟ جی میں نے قبول کیا. میں بحیثیت وکیل اور قاضی محمد سہیل ابن دستگیر لمتری اپنی موکلہ سنوبر بنت غلام غوث سید کو آپ کے نکاح میں 20,786 روپے مہر معجل کے عوض میں علاوہ نام و نفقہ اور سکنا کی بشکل گولڈ شبیر احمد شیخ کی گواہی میں اسماعیل قاسم لمتری کی گواہی میں و دیگر حاضرین مجلس کی موجودگی میں آپ کے نکاح میں دیا کہ آپ نے قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے قبول کیا. میں بحیثیت وکیل اور قاضی سہیل ابن دستگیر لمتری اپنی موکلہ سنوبر بنت غلام غوث سید کو آپ کے نکاح میں 20,786 روپے مہر معجل کے عوض میں بشکل گولڈ علاوہ نان و نفقہ اور سکنا کے شبیر احمد شیخ کی گواہی میں اسماعیل قاسم لمتری کی گواہی میں و دیگر حاضرین مجلس کی موجودگی میں آپ کے نکاح میں دیا کہ آپ نے قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے قبول کیا. الحمدللہ الحمدللہ میں نے قبول کیا. قبلتها.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مبارک وسلم صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدین وقنا عذاب الدارین اللهم حفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم مولا تعالی الہ العالمین پروردگار عالم دولہا و دلہن کے درمیان ایسی ہی محبت و الفت پیدا کرنا جیسا کہ حضرت آدم علیہ نبی جنا علیہ السلام اور حضرت حوا رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان میں تھی مولا تعالی الہ العالمین دولہا و دلہن کے درمیان ایسی ہی محبت و الفت پیدا فرما جیسا کہ حضرت موسیٰ علیہ نبی جنا علیہ السلام اور حضرت صفورہ رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان میں تھی مولا تعالی الہ العالمین دولہا و دلہن کے درمیان ایسی ہی محبت و الفت پیدا فرما جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام اور حضرت سارہ اور حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہما کے درمیان میں تھی مولا تعالی الہ العالمین دولہا و دلہن کے درمیان ایسی ہی محبت و الفت پیدا فرما جیسا کہ ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہما کے درمیان میں تھی کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کریم جس میں حسین اور حسن پھول اجابت کا سیرا عنایت کا جوڑا دلہن بن کے نکلی دعائے محمد اجابت کا سیرا عنایت کا جوڑا دلہن بن کے نکلی دعائے محمد اجابت کا سیرا عنایت کا جوڑا دلہن بن کے نکلی دعائے محمد وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم۔ نکاح کی کاروائی اب پوری ہو چکی ہے۔ چھوٹا بھائی ہے میرا، سمدھی صاحب ہے کیا؟ بڑا بھائی ہے میرا۔ سمدھی صاحب کیا کرتے تھے؟ سمدھی صاحب پولیس ڈپارٹمنٹ میں فنگر پرنٹ ایکسپرٹ تھے۔ فورینسک اس میں تھے وہ۔ سارے آگے یہ ہمارے چچیرے بھائی ہیں، عاشق ہے۔ یہ میرا بڑا لڑکا، ابھی اس کی 23 تاریخ کو ہی شادی ہوگی۔ محمد بھائی یہ چھوٹا بھائی، چھوٹے سمجھے ہمارے۔ اب سسر جی اور داماد جی ایک دوسرے کو مبارکبادی دے رہے ہیں۔ ہیلو، السلام علیکم، میں تمہارے چاچا سسرا ہوں۔ اچھا، وہ ویڈیو چالو کر کے بیٹھ رہے ہیں کیونکہ وہ سسرا ہے، یوٹیوبر ہے۔ سسرا ہے تمہارا یہ چھوٹا سسرا ہے، لگتا نہیں وہ سسرا ہے۔ میرا بھی ڈال دینا ایسا یوٹیوب پہ مہمانوں کا کھانا بھی شروع ہو گیا ہے۔ کھانا کھا رہے کیا ہے پاستا ہے کیا پاستا لیں گے پھر
क्या बोला? बस और क्या है? जीरा राइस दार्जिलिंग है। लाल वाले नहीं क्या चाहिए? ये ले सूप है, सूप वेज सूप वो इसमें ले दूसरे कटोरे में।